प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए। खुदावन का सब्बत आपको बहुत बहुत मुबारक हो। खुदावन का शुक्र हो कि खुदावन ने एक और सब्बत हमारी जिंदगी में दिया, हमें ब्लेस किया, हमें मौका दिया कि हम उसके सब्बत में शामिल हों। हालेलुया। हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से पुराना अहदनामा खरूज उसका 31 बाब और उसकी 17 आयत। यहाँ पे खुदावन के कलाम में लिखा है, एक्सोडस चैप्टर 31 वर्स 17, मेरे और बनी इसराइल के दरमियान ये निशान हमेशा के लिए एक निशान रहेगा, इसलिए कि 6 दिन में खुदावन ने आसमान और जमीन को पैदा किया और 7वें दिन आराम करके ताजा दम हुआ। आमीन, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। देखें, खुदावन ने पैदाइश में जो था जमीन और आसमान को बनाया, और खुदावन ने वंस अगेन खरूज की किताब में भी हमें रिमाइंड कराया कि 6 दिन में खुदावन ने आसमान और जमीन को बनाया और 7वें दिन आराम किया और इस दिन को बरकत दी और ताजा दम हुआ। हालेलुया। तो हमें हमेशा अपने आप को खुदावन की बरकत के साथ, उसके कवानीन के साथ शामिल रखना है, जोड़ के रखना है, क्योंकि यीशु मसीह जो है बहुत जल्द आने वाले हैं। और हम सब जानते हैं कि जो दुनिया के हालात हैं वो हमें बताते हैं किस तरीके से हर जगह हमें नजर आ रहा है, प्रोफेसीज फुलफिल्ड हो रही हैं और जगह जगह भुंजाल आ रहे हैं, सल्तनतों पे सल्तनतें चढ़ाई कर रही हैं। बहुत ही प्रोफेटिक दौर से हम गुजर रहे हैं, इसके लिए मैं खुदावन का शुक्र करती हूँ। हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 20 उसकी वर्स 31। ये न्यू टेस्टामेंट की बुक है और इसमें से भी हम सीखेंगे, क्योंकि खुदावन ने हमें अपने कलाम को शेयर करने के लिए कहा है। एक्ट्स चैप्टर 20 उसकी वर्स 31, इसलिए जागते रहो और याद रखो कि मैंने 3 बरस तक रात दिन आंसू बहा कर हर एक को समझाने से बाज ना आया। अब मैं तुम्हें खुदा और उसके फजल के कलाम के सुपुर्द करता हूँ, जो तुम्हारी तरक्की कर सकता है और तमाम मुकद्दसीनों में शरीक करके मेराज दे सकता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन का कलाम आज आपसे और मेरे से भी यही कहता है कि जागते रहो और याद रखो। हालेलुया, हमने जागना है, हमें नींद से जागने की जरूरत है कि खुदावन के कलाम के मुताबिक उसकी प्रोफेसीज जो है वो फुलफिल हो रही हैं और खुदावन यीशु मसीह की आमद बहुत करीब है। खुदावन का शुक्र हो, उसके सब्बत के लिए हमें खुदावन की शुक्रगुजारी करनी चाहिए। खुदावन के कलाम में लिखा है कि जो खुदा का खौफ है वो हिकमत का शुरू है, और हमने हिकमत को मांगना है, क्योंकि इस वक्त हमें हिकमत की जरूरत है, खुदावन के कलाम की जरूरत है, खुदावन के साथ की जरूरत है और उसके कलाम में बढ़ने की जरूरत है। हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से रोमियो उसका 8 बाब उसकी 24 आयत। हालेलुया। यहाँ पे लिखा है, चुनाचे हमें उम्मीद के वसीला से नजात मिली, मगर जिस चीज की उम्मीद है जब वो नजर आ जाए तो फिर उम्मीद कैसी, क्योंकि जो चीजें कोई देख रहा है इसकी उम्मीद क्या करेगा। लेकिन जिस चीज को नहीं देखते अगर हम उसकी उम्मीद करें तो सब्र से उसकी राह देखते हैं। इसी तरह हम देखते हैं खुदावन के कलाम में कि हमने पढ़ा कि हमें किस चीज की उम्मीद है। हम खुदावन की प्रोफेसीज को फुलफिल्ड होता देख रहे हैं, हमें खुदावन की आमद के जो साइंस हैं वो नजर आ रहे हैं कि खुदावन यीशु मसीह नासरी बहुत जल्द आने वाले हैं अपनी कलीसिया को लेने के लिए। कलीसिया कौन है? जो खुदावन के रूह में, खुदावन के खून से धुले हुए और खुदावन में पैदा हुए हैं। हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह नासी अपनी कलीसिया को लेने आ रहे हैं और हमें तैयारी करनी है। हालेलुया। ना कि खुद तैयारी करनी है बल्कि खुदावन के कलाम के मुताबिक भी अपने इर्द गिर्द के माहौल को बताना है कि यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाले हैं। हालेलुया। हमें सिखाना है, हमें बताना है, क्योंकि खुदावन ने हमें अपनी खिदमत के लिए चुना है। हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से हबक्कूक ओल्ड टेस्टामेंट में की बुक है, हबक्कूक उसका चैप्टर 2 उसकी वर्स 14। यहाँ पे लिखा है, क्योंकि जिस तरह समुंदर पानी से भरा है इसी तरह जमीन खुदावन के जलाल के अरफान से मामूर है। आमीन, हालेलुया। हमें
دیکھتے ہیں یہاں پہ کہ جس طرح سمندر پانی سے بھرا ہے اسی طرح زمین خداون کے جلال کے عرفان سے معمور ہے، اور خداون نے ہمیں سکھایا ہے، یہاں پہ ہم نے سیکھا کہ جو سمندر ہے وہ پانی سے بھرا ہے، پانی جو ہے وہ زندگی کو بھی ظاہر کرتا ہے اور ہمیشہ کی زندگی کو، اور جو زمین ہے خدا کے جلال کے عرفان سے معمور ہے، تو ہمیں خداون کا جلال اس زندگی میں نظر آتا ہے، اپنے اوپر ہمیں خداون نے جو برکتیں دی ہیں ہمیں خداون کے جلال اس میں نظر آتا ہے، اور ہماری زندگی بھی خداون جلال سے بھر دیتا ہے جب ہم اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اس کے قوانین پر چلتے ہیں، اس کے حکموں کو مانتے ہیں، اس کے کلام کی منادی کرتے ہیں، تو ہالےلویا ہم خداون کے جلال کو دیکھتے ہیں، ہم خداون کے جلال میں شامل ہوتے ہیں، ہالےلویا، اور خداون نے ہمیں اپنے جلال میں شامل کیا ہے، اپنی برکتوں میں شامل کیا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ہم جس وقت سے گزر رہے ہیں ہمیں دنیا کا آخرت نظر آتا ہے، دنیا کی آخرت جو ہے بہت جلد ہونے والی ہے، جو خداون کے لوگ ہیں وہ جب خداون کے کلام کو پڑھتے ہیں اس پہ عمل کرتے ہیں تو خداون ان کو حکمت دیتا ہے، ان کو دنائی دیتا ہے اور آنے والے وقتوں کے بارے میں بتاتا ہے کہ the end is near but the end of all things is at the hand of God. ہالےلویا۔ ہم دیکھتے ہیں پہلا پطرس 4 باب اس کی 7 آیت، فرسٹ پیٹر چیپٹر 4 ورس 7، سب چیزوں کا خاتمہ جلد ہونے والا ہے، بس ہوشیار رہو اور دعا کرنے کے لیے تیار۔ آمین، ہالےلویا۔ آپ کو ہر وقت دعا کرنی ہے اور ہوشیار رہنا ہے، ہالےلویا، اپنے ارد گرد کے ماحول سے، اپنی فیملی میں، اپنے جہاں پہ آپ جس جگہ پہ رہتے ہیں آپ کو ہوشیار رہنا ہے اور ہر وقت دعا میں رہنا ہے، ہالےلویا، کیونکہ کلام کہتا ہے سب چیزوں کا خاتمہ جلد ہونے والا ہے، اور خداون نے اپنے لوگوں کو کھڑا کیا ہے کلام کی منادی کے لیے، خداون نے ہمیں اپنے کلام کو بھیدوں کو سمجھنے کی طاقت دی ہے اور ہمیں حکمت دی ہے، ہالےلویا، تاکہ ہم ان کو سمجھیں اور کلام کی منادی کریں۔ پریز دی لارڈ۔ ہم خداون کے پاک کلام میں سے ڈیٹرونومی اشتشنا 4 باب اس کی 24 آیت میں دیکھتے ہیں، کیونکہ خداون تیرا خدا بھزم کرنے والی آگ ہے، وہ غیور خدا ہے۔ آمین۔ خداون جو ہے وہ بھزم کرنے والی آگ ہے اور وہ غیرت رکھتا ہے، اپنی دلہن کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے غیرت رکھتا ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ اس کے جو چنے ہوئے لوگ ہیں وہ غیر معبودوں کی طرف جائیں، وہ غیر قوموں کی طرف جائیں، وہ غلط ایکٹیویٹیز میں جائیں، وہ غلط سوسائٹی میں جائیں، ہالےلویا۔ تو خداون کو اپنے لوگوں کی غیرت ہے، خداون کو اپنے نام کی غیرت ہے، ہالےلویا، اور خداون کا کلام کہتا ہے کیونکہ خداون تیرا خدا غیور خدا ہے، ہالےلویا۔ غیور کو اگر آپ ٹرانسلیشن کریں تو یہاں پہ لکھا ہے jealous. For the Lord, the God is the consuming fire, even a jealous God. ہالےلویا۔ تو خداون کو jealous ہے کہ جب آپ خداون سے الگ ہو کر غیر معبودوں میں، غیر تعلیموں میں اور دوسرے لوگوں میں، دوسری سوسائٹی میں شامل ہوتے ہیں، تو خداون نے آپ کو اپنی سبت دیے ہیں، آپ کو اپنی برکت میں شامل کیا ہے، خداون نے آپ کو چنا ہے اس دنیا سے، اور کس سے چنا ہے؟ خداون نے آپ کو اپنے خون سے چنا ہے، ہالےلویا، اپنا خون دیا ہے، خداون نے کلیسیا کو اپنی جان دی ہے اور آپ کو اپنی برکت میں، آپ اپنے سبت میں شامل کیا ہے تاکہ آپ برکت پائیں اور کثرت کی برکت پائیں۔ آمین۔ خداون یسوع مسیح ناصری، یہودا کا جو شیر ببر ہے جو بہت جلد آنے والا ہے، جو داؤد کی نسل سے ہے، جو داؤد کے تخت پہ بیٹھتا ہے اور وہ بہت جلد آنے والا ہے، خداون جو ہے دنیا کو جج کرے گا اور ہم خداون کے ساتھ اس کے تخت پہ بیٹھیں گے، اور خداون نے ہمیں اپنے ساتھ شامل کیا، ہالےلویا۔ جب ہم دعا کرتے ہیں، ہم اس کی ورشپ کرتے ہیں تو وہ ہمیں بلیس کرتا ہے زمینی زندگی میں بھی اور آنے والے فیوچر میں بھی، ہالےلویا۔ خداون نے کہا جو میں ہوں سو ہوں، اس مین کہ خداون کی سانسیں ہیں ہم میں، خداون نے ہمیں اپنی شبیہ پہ بنایا ہے، تو خداون نے ہمیں اپنی برکتوں میں بھی شامل کیا ہے، اپنے سبتوں میں بھی شامل کیا، ہالےلویا۔ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے نام جو ہے کتاب حیات میں اور برے کی کتاب میں لکھے رہیں، نہ کہ خداون ہمارے کاموں کے مطابق جب ہم اس کو ریجیکٹ کریں تو ہمارے نام مٹا دیے جائیں۔ اس لیے ہم نے اپنی آخرت کا خوف رکھنا ہے، خداون کے ساتھ چلنا ہے، اس کے کلام کی منادی کرنی ہے اور اس کے کام کو پورا کرنا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ خداون آپ کو بلیس کرے، اپنے نام و جلال کے لیے استعمال کرے۔ آمین۔ سبت شلوم۔